Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhtaram nazreen, update for vision mein aapka istiqbal hai. Aap agar hamare channel mein naye hain to hamare channel ko subscribe kar dein. Muhtaram nazreen, aaj ke sabak mein hum huruf e muqatta'at padhenge. To aaiye shuru karte hain aaj ka sabak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تختی نمبر 21 حروف مقطعات حروف مقطعات قرآن پاک کی بعض سورتوں کے شروع میں آتے ہیں ان حروف کو مفرد حرف کی طرح الگ الگ اس طرح پڑھیں کہ مدات کی مقدار پوری ہو اور اخفاء و ادغام آنے کی صورت میں غنہ بھی کریں دیکھیں پورا سبق الف لام میم محترم ناظرین الف کو الگ پڑھیں لام کو الگ پڑھیں اور میم کو بھی الگ پڑھیں لام کے اوپر مد ہے تو یہاں پر مد بھی کریں اور لام کو جب میم سے ملائیں گے تو یہاں پر غنہ بھی ہوگا تو غنہ بھی کریں اور میم کے اوپر چونکہ مد ہے تو مد بھی کریں گے اس طرح پڑھیں گے الف لام میم الف لام میم صاد الف لام را الف لام كاف ها يا عين صاد طه طاسيم ميم طاسين ياسين صاد حميم حميم عين سين قاف قاف